Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ایک زبردست حدیث مبارکہ آج میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں کہ اگر اس پر آپ عمل کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی 70,000 فرشتے مقرر فرما دے گا جو کہ آپ کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. بہت ہی زبردست عمل ہے. دن میں ایک بار آپ یہ عمل کر لیجئے انشاءاللہ تبارک و تعالی. اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں تو جہاں پر 70,000 فرشتے آپ کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے، ویسے ہی اگر اسی دن میں آپ شہادت پا جاتے ہیں، یعنی اسی دن آپ کا انتقال ہو جاتا ہے، تو آپ کو شہادت کا مرتبہ ملے گا. حدیث کیا ہے؟ ترمذی شریف کی روایت ہے. حضرت معقل ابن یسار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو صبح کے وقت 3 مرتبہ یہ پڑھے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، پھر اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں پڑھے. کیا پڑھے؟ 3 مرتبہ پڑھے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اور اس کے بعد سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں پڑھیں، جو کہ بہت ہی مشہور و معروف آیتیں ہیں. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. 3 مرتبہ ان تینوں آیتوں کو پڑھنا ہے. تو آقا عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے 70,000 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے جو کہ اس کے لیے صبح اگر پڑھتا ہے تو صبح سے شام تک رحمت کی اور مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اور جو بندہ اس چیز کو شام میں پڑھے تو شام سے پھر وہی دوسرے دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر کردہ فرشتے اس بندے کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں. آقا عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اس عمل کو کرنے والا اسی دن وفات پا جائے، اگر اسی دن اس کا انتقال ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے شہادت کی موت عطا فرمائے گا، شہادت کا رتبہ عطا فرمائے گا. لہٰذا یہ بہت ہی زبردست عمل ہے. آقا عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے کہ صبح چاہے تو آپ وقت ملتا ہے تو صبح میں، یا شام کے وقت آپ کو وقت ملتا ہے تو شام میں، 3 مرتبہ یہ پڑھیے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، پھر اس کے بعد سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں پڑھیے. انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر اسی دن انتقال ہو جاتا ہے تو شہادت کی موت نصیب ہوگی، اور اگر نہیں ہوتا ہے تو بھی ایک فائدہ آپ کا یہ ہے کہ 70,000 فرشتے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں آپ کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. تو آپ سے درخواست ہے کہ اس بات پر آپ ضرور عمل کریں، اور اپنے دوستوں احباب کو بھی اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ انہیں بھی دینی معلومات حاصل ہوں. ایک لاسٹ درخواست آپ سے یہ ہے کہ اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو ہماری ویب سائٹ ہے masailworld.com، آپ جا کر کے سرچ کریں اور وہاں آپ اپنے مسائل کو پڑھیں اور اپنے علم میں اضافہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.